نسخے شیخ ہے آزما لیجئے، نسخے شیخ ہے آزما لیجئے، بت سے نظر بچا کر خدا لیجئے، نسخے شیخ ہے آزما لیجئے، بت سے نظر بچا کر خدا لیجئے، نسخے شیخ ہے۔ بدنگاہی کی ظلمت سے منہ پھیر کر، بدنگاہی کی ظلمت سے منہ پھیر کر، نور تقویٰ سے دل جگمگا لیجئے، نور تقویٰ سے دل جگمگا لیجئے، بت سے نظر بچا کر خدا لیجئے۔ بوجھ پردے کا بت سے نہ اٹھے تو کیا، بوجھ پردے کا بت سے نہ اٹھے تو کیا، آپ پلکوں کے پردے گرا لیجئے، آپ پلکوں کے پردے گرا لیجئے، بوجھ پردے کا بت سے نہ اٹھے تو کیا، آپ پلکوں کے پردے گرا لیجئے، آپ پلکوں کے پردے گرا لیجئے۔ اتفاقاً بتوں کا ہو گر سامنا، اتفاقاً بتوں کا ہو گر سامنا، راستہ دیجئے راستہ لیجئے، راستہ دیجئے راستہ لیجئے، بت سے نظر بچا کر خدا لیجئے۔ مستقل معصیت سے گریزاں رہے، مستقل معصیت سے گریزاں رہے، مستقل اولیاء کی غذا لیجئے، مستقل اولیاء کی غذا لیجئے، بت سے نظر بچا کر خدا لیجئے۔ اتنی خوشیاں ملیں گی کہ کچھ حد نہیں، اتنی خوشیاں ملیں گی کہ کچھ حد نہیں، چند دن ناز غم کے اٹھا لیجئے، چند دن ناز غم کے اٹھا لیجئے۔ نسخے شیخ ہے آزما لیجئے، بت سے نظر بچا کر خدا لیجئے۔ اللہ اللہ میں مدینے کو چلوں، سبز گنبد کا نظارہ میں کروں، اللہ اللہ میں مدینے کو چلوں، سبز گنبد کا نظارہ میں کروں، تجھ کو یا رب میں ہر دم پکارا کروں، قلب میں نام تیرا اتارا کروں، تجھ کو یا رب میں ہر دم پکارا کروں، قلب میں نام تیرا اتارا کروں، دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے، طے کر رہا ہے جو تو، طے کر
رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے احمد مرسل فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم احمد مرسل فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مظہر اول مرسل خاتم صلی اللہ علیہ وسلم مظہر اول مرسل خاتم صلی اللہ علیہ سر پہ تیرے ہی وہاں تاج شفاعت ہوگا سکہ تیرا ہی رواں روز قیامت ہوگا اس کی خبر بھی ہے تجھ کو وہ سوز جہنم کیا ہوگا جس آگ کا ایندھن انسان ہے اس آگ کا عالم کیا ہوگا جب گھنگرو گلے کا بولے گا اور سانس کا ڈورا ٹوٹے گا تیرے نام سے ہے سکون دل تیرا ذکر وجہ قرار ہے تیرے نام افکار تو کھلتے ہیں غلاموں پہ وہ اسرار کے رہتے وہ توصیف و ثنائے شہ ابرار میں ہر لمحہ گوہر بار میرے حال پر رحم کھا میرے مولا میں گرنے لگا ہوں اٹھا میرے مولا میرے حال پر رحم کھا میرے مولا آئے نہ کیوں سمٹ کر دنیا تیری گلی میں آئے لا الہ الا ہو لا الہ الا ہو اب ہو میرا جام و صبح لا الہ الا ہو کہتا جاؤں قدر کو لا الہ الا ہو لا الہ الا ہو پردہ اٹھا دے جلووں سے پردہ اٹھا دے ہے میرا مشن تیری جستجو تیری شان جلا جلالو ہے میرا مشن تیری جستجو
جستجو تیری شان جلا جلا اس کے علاوہ بچوں کے لیے سبق آموز کیسٹ کہانیاں نعتیں اصلاحی نظمیں اور حضرت مفتی اعظم مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کے بیانات کی اعلیٰ و معیاری ریکارڈنگ پر مشتمل آڈیو ویڈیو سیریز اور کیسٹس دستیاب ہیں۔ پتہ نوٹ کر لیں، MIS Studio 523 سی بلاک آدم جی نگر نزد مدینہ مسجد کراچی پاکستان، فون 4944448 4931044، موبائل 03002183922